Thank you.
रहे हैं वो गौर से सुने। अजमल काबरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह के कातिल कौन है और कत्ल के पीछे कौन सी ताकत है का फरमान। आवाज आवाज सही आ रही आ रही भाई आ रही भाई जी भाई आ रही। सबसे पहली ताकत पाकिस्तान की सबसे ताकतवर एस्टेब्लिशमेंट है ब्यूरोक्रेसी है घूमते हैं। वो कुव्वते हैं जो आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूं जिनकी मौजूदगी में जब मन चाहता है सियाह का तो अमन कायम हो जाता है और जब 90 दिन की मुद्दत खत्म हो सीसी हो अमन क्या अमन ऑर्डिनेंस हो पाकिस्तान प्रोटेक्शन ऑर्डिनेंस का खात्मा हो तो फिर अब नौम्मा का इश्तराम बखेरा खराब कुवतों को यही रखो और इनकी मुद्दत में वसूल करो। इन्होंने बड़ा अमन अमन कायम किया है। आज साफ साफ अल्फाज है जो अपने मां के वतन से मुसलमान पैदा हुआ है उस उसका ताल्लुक फौज से हो सिविलियन से हो उसका ताल्लुक अखबार से हो टीवी से हो रेडियो से हो रिसाले से हो फिक्र फलसफे से हो शायरी से हो अदब से हो मौसीकी से हो सूफिया इज्म से हो समझता हो ये जो ताकतवर कुव्वतें अलकायदा को सपोर्ट करें और उन्हें अपने घर में छावनी के पास जगा दें उसके सरबरा को जो कुव्वतें डैनियल पर्सन कातिल को जिनके घर में पना दिलवाए और वहां से अमरीकी पौधे दस्तयाब कर ले और अमरीकी अपने हवाई जहाज लाके बाकूल अकेडमी अहमदाबाद से असामा बिन लादन को पकड़ ले जो कुव्वते तालिबान को बनाए अफ्रीका की हिमायत करें रूस के खिलाफ जंग करें मुजाहिदीन तैयार करें जो
حکومتیں برقہ وارانہ فسادات کے لیے یا سنی فسادات کے لیے دیوبندی بریلوی فسادات کے لیے برقہ وارانہ ہم آہنگی کے بجائے برقہ وارانہ فسادات کرا دیں کے لیے جماعتیں بنائیں انہیں فنڈ دیں پاک نام سے کس طرح پکاری جا سکتی میں کہتا ہوں ٹیلی ویژن پر تبصرہ کرنے والے جن کی صبح نہیں سکتی کہ وہ اللہ کی رسول کی شان میں کبھی وہ کلمہ ادا نہیں کرتے جو ملک توڑنے والوں سال میں وہ کلمے ادا کرتے ہیں جنہوں نے ملک توڑ دیا جنہوں نے ملک توڑنے کے بعد ہتھیار ڈال کر انڈیا کی دو سال قید میں رہنے کے بعد آج ہتھیار سے بدلہ نہیں لیا وہ قوتیں لشکر طیبہ بناتی ہیں لشکر سنگھی بناتی ہیں سپاہ صحابہ بناتی ہیں شیعوں کی انتہا پسند تنظیمیں بناتی ہیں سنیوں کی لشکر طیبہ جماعت اسلامہ جماعت اسلامی جماعت طلبا اور القاعدہ بناتی ہیں طالبان بناتی ہیں تاریخ بناتی ہے آئسس بناتی ہے ان کو ٹرین کرتی ہے انہیں سارے دیتی ہے بیرون ملک انہیں فسادات کے لیے بھیجتی ہے کہا جائے گا یہ الزام ہے اگر کوئی میری بات کو یہ تنقید نگار یہ کہے یہ الزام ہے تو وہ مجھے بتائے اگر وہ اپنی ماں کے وطن مسلمان ماں کے وطن سے پیدا ہوا ہے کہ خیابان اس کے شہر میں تحفظ کے لیے یعنی وطن میں جماعتوں کو دبانے اور این جی اوز کو ختم کرنے کے لیے این جی اوز سے نکالے ہوئے جرائم پیشہ افراد کو خیابان شہر حیدرآباد میں بڑے بڑے جنگلوں میں لا کر جتنے جی آئی ٹی میں وانٹڈ تھے پچاس پچاس سو سو لوگوں کے قتل میں جو لوگ ملوث ہیں ان منحوس لوگوں کا نام لینا بھی میں پسند نہیں کرتا لیکن آپ سب جانتے ہیں ان کا نام اگر یہ این ٹو این کے گھر روز چھاپے مار رہے ہیں این ٹو این کے کارکنوں کو رہنماؤں کو زد و خوف کر رہے ہیں ان کا قتل کر رہے ہیں انہیں لاپتہ کر رہے ہیں ہزاروں کی تعداد میں گرفتار کر رہے ہیں تو خیابان شہر میں سینکڑوں قتل کرنے والے چھتے بیچنے والے چائنا کٹنگ کرنے والے زمینیں باہر پر پلاٹ پلاٹ کاٹ کے وہ بیچنے والے جنہیں پارٹی سے نکال دیا گیا جو قاتل ہیں نان قاتل ہیں مجاوت کا بنتا ہے جنہیں ان سے نکال دیا گیا جو وانٹیڈ ہیں یہ صحافی بھی جانتے ہیں اور ان کو اپنے برابر میں بٹھا کے لہج لہج کے ان سے انٹرویو لیتے ہیں وہ خود بھی جانتے ہیں کیوں کہ انہیں اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی اور ان سے برابر میں بٹھا کے
جماعت سنت جمع کر رہی ہیں وہاں پر یہ امن کے رکھ والے نہیں جاتے اسٹیبلش بس کے لوگ انہوں نے حقیقی بنائی اس کو 25 سال تک پال کر رکھا آج کے دن کے لیے کہ ان کو جب خیابان شہر کے بندوق اور کارتوس نہیں چلے تو تمہارا ایک بدماش نے قاتل نے دن دنوں پہلے رات
محبت کی تبلیغ کرنے والا تھا، بار امجد علی بابری شریف اس کو بھی ختم کرا دیا، اس کو بھی قتل کروا دیا. ٹی وی کے اینکر پرسن انہیں بلا بلا کے لہک لہک کے ان دہشت گردوں سے سوال کرتے ہیں غیابان سیر کے، وہ کیوں نہیں پوچھتے کہ تمہارے اوپر تو اتنے مقدمات تھے، تم عہدے دار بھی تھے، آپ کے ایم سی اور بلا بلا جگہ سے تنخواہ بھی لیتے تھے، یہ تو میرے علم میں جب انہیں نکالا گیا ہے تب میرے علم میں آیا ہے. میرے بھائیوں، پاکستان کے معاشروں کا، اے پنجابی بھائیوں، سندھی بھائیوں، بلوچ بھائیوں، پختون بھائیوں، ہزار وال گنج کے، بلتستان، سرائیوں، مہاجر کہاں جائیں؟ انہوں نے کہا تھا کمل جلال جی رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا، اے تیرے ہم نشین جل کہیں اور جل، اس چمن میں اب اپنا گزارا نہیں، بات ہوتی ملوکت تو پہلے سے ہم، اب تو کانٹوں سے بھی ہم ہمارا نہیں، اے میرے ہم نشین جل کہیں اور ٹھکانا کر، کوئی اور ٹھکانا تلاش کر، کو لہو کی ضرورت پڑی سب سے پہلے ہی گردن ہماری کرتی، کہتے ہیں ہم سے یہ اہل چمن، یہ چمن ہے ہمارا تمہارا، وہ کہہ جا آئی وڈ لائک فیو ورڈ ان انگلش، any international monitoring agency, country, human rights organization, including Pakistan Human Rights Organization, if they are listening to me, by speech, but I'm if has been listening to the other part of the world, including USA, Canada, Australia, Germany, Belgium, European Union, and others, Amnesty International Human Rights Watch, I would like to mention openly that the only and solely Ustad is the father of Sufism at present time, Mr. Amjad Sabri Hussain was brutally murdered yesterday, 22nd June 2016, at four p.m. at Mirafatabad, Karachi. جی تو بولے
لائن پہ تھوڑی دیر میں, ٹھیک ہے نا, میز پر خاص all
Muslims of India Please raise your voice for the poor, wealthy, intelligent, poor.
لاکھوں درود اور کروڑوں سلام
आप लोग ड्रॉप कर दो, मैंने बंद कर दिया।